رکھ دیا کس نے، موت کا انتظار ہے دنیا۔ وہ سوے لالا زار پھرتے ہیں، تیرے دن ہے بہار پھرتے ہیں۔ میرا نام محمد حنیف ہے اور میں عرصہ 30 سال سے شوبز سے وابستہ ہوں۔ لاتعداد ڈرامے بنائے، لاتعداد فلمیں بنائیں، اور تقریباً یہاں جتنے بھی آرٹسٹ موجود ہیں ان لوگوں نے میرے ساتھ کام کیا۔ آج میں آپ کے ہاتھ سے بیت حاصل کی ہے، اس میں ایک جملہ آپ نے کہا تھا کہ فلمیں ڈرامے گانے باجے سے توبہ کرتا ہوں، تو آج میں اعلان کرتا ہوں کہ میں آج سے ڈرامے اور فلمیں نہیں بناؤں گا۔ فلمیں ڈرامے بناتا تھا میں، میرا نام محمد حنیف ہے، ڈائریکٹر، اور الحمدللہ اب پہلے سے زیادہ میرے رزق میں اضافہ ہوا ہے اور میں رزق کے حلال کما رہا ہوں۔ یار پہچانے نہیں جا رہا حنیف بھائی، آپ تو بالکل شیوڈ اور ماڈرن تھے یار، یہ بالکل مدنی ولیے میں آ گیا۔ اپنا بنایا مجھ کو، مجھ سینے لگایا مجھ کو، جو بھی ہے میری وقت عطار کی بدولت۔ پاکستان میں زلزلے کی آفت آئی، کروڑا کروڑ روپے کی اشیاء اور کروڑا کروڑ روپے نقد رقوم مسلمانوں میں تقسیم کی گئی۔ میرا ہر عمل بس تیرے واسطے ہو، کر اخلاص ایسا عطا یا الہی، کر اخلاص ایسا عطا یا الہی۔ الحمدللہ دعوت اسلامی نے پچھلے کئی ماہ سے آئی ڈی پیز، وہ متاثرین جو ہمارے اس وقت وزیرستان وغیرہ سے موو ہو کر، منتقل ہو کر، نقل مکانی کر کے لاکھوں کی تعداد میں بے گھر ہیں اور پریشان ہیں، ان مسلمانوں کی مدد کا سلسلہ ماہ رمضان میں بھی رہا۔ ہم نے وہاں سحر و افطار بھی انہیں کروایا، پھر اس کے بعد ان کو میڈیکل کیمپ کے ذریعے علاج کی سہولتیں بھی دیں۔ عید کے بعد الحمدللہ اب بھی راشن تقسیم کیا جا رہا ہے۔ آج میڈیسن مارکیٹ میں ہم آئے ہیں اور یہاں ہماری نیت ہے کہ ہمارے تاجر اسلامی بھائیوں سے ان آئی ڈی پیز کے لیے دوائیں جمع کر کے وہاں بھجوائی جائیں۔ ماشاءاللہ بڑی تعداد میں دوائیں جمع ہو چکی ہیں، ہم اور کوشش کر رہے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ ہمارے ان دکھیارے مسلمان بھائیوں کی مدد کریں۔ سیلاب کی تباہ کاریاں ہوئیں، دعوت اسلامی اس وقت بھی اپنے مسلمان بھائی بہنوں کے ساتھ شانہ بشانہ رہی۔ غم و عالم کا مرا ہوا قابِ سہارا ہوں، غم و عالم کا مرا ہوا قابِ سہارا ہوں، میری آسا مشکل یا رسول اللہ۔